Ya Rahman, Ya Allah. ارشاد باری تعالی ہے اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتاب میں اسماعیل علیہ السلام کا ذکر کیجئے، بے شک وہ وعدے کے سچے تھے اور ہمارے بھیجے ہوئے رسول اور نبی تھے، اور وہ اپنے گھر والوں کو نماز پڑھنے اور زکوٰۃ ادا کرنے کا حکم دیا کرتے تھے، اور وہ اپنے رب کے نزدیک بڑے پسندیدہ تھے۔ اللہ یا اللہ، حق اللہ